रबी अव्वल में सूरत कौसर का ये वजीफ़ा कर लें। इन्ना अअतैनाकल कौसर 21 मरतबा पढ़ लें। रबी अव्वल का बहुत ही ख़ास और मुजर्रब वजीफ़ा है। लोग दरवाजे में आकर घर बैठे पैसे दे जाएंगे। बेशक आज़मा लो। जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, रबी अव्वल का महीना बहुत ही बरकत और फजीलत वाला महीना है, क्योंकि इस महीने में हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत हुई। और इस महीने इंसान की जो भी परेशानी हो, जो भी परेशान हो, मुश्किल हालात हों, इंशाअल्लाह दूर हो जाएंगे। आज का ये वजीफ़ा जो मैं आप लोगों को अभी बताने वाला हूँ, ये बहुत ही ताकतवर, मुजर्रब और मुस्तनद वजीफ़ा है। दोस्तों, ये वजीफ़ा पढ़ लेना। किस्मत के अगर बंद ताले ना खुल जाएं तो फिर मुझे कमेंट्स में कहना कि फिर इंशाअल्लाह तकदीर ऐसे बदलेगी कि दुनिया देखेगी। जो मेरे भाई बहन चाहते हैं कि फौरी तौर पर इनकी ज़िंदगी जो है और उसमें ख़ुद अपनी आँखों से गैबी मदद के नज़ारे आते देखें, अपनी तरफ अल्लाह पाक की मदद को आते हुए देखेंगे, तो ये ज़रूरी है कि रबी अव्वल के शुरू हो तो फ़ौरन आप ये वजीफ़ा पढ़ें। और ये वजीफ़ा आप किसी भी दिन किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं। सबसे पहले नमाज पढ़ लें। अगर आप नमाज के फ़ौरन बाद पढ़ना चाहते हैं तो फ़ौरन बाद ये वजीफ़ा पढ़ लें। चाहते हैं कि कुछ देर बाद भी सुकून से चलते फिरते ये वजीफ़ा पढ़ लें, कोई इसमें पाबंदी नहीं है कि नमाज पढ़ने के फ़ौरन बाद चाहे नमाज में बैठे बैठे ये वजीफ़ा पढ़ना है। वो भाई जो अपने बहन हैं इस वीडियो में नए नए आए हैं, अपनी परेशानी को लेकर, जिनको कई सालों से 20 पैसों का मसला चल रहा है, दौलत का मसला है, रिज़्क़ का मसला है, वो तमाम मेरे बहन भाई बड़ी तवज्जो से, बड़े गौर से वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो आपके रिज़्क़ के, दौलत के, पैसों के मसाइल फौरी तौर पर हल हो जाएंगे। आज आप तमाम नाज़रीन को सूरत कौसर का वो ख़ास नयाब वजीफ़ा बताने लगा हूँ कि फिर अल्लाह पाक के फजल व करम से आप लोगों की किस्मत में ऐसी चमक आएगी कि आप लोग मुझे दुआएं दोगे, हैरान रह जाओगे। नाज़रीन, आप लोग लाजमी इस वीडियो को देखते हुए जो वजीफ़ा आपको बताने लगा हूँ, अपनी ज़िंदगी में सिर्फ़ 1 दिन या 2 दिन ये वजीफ़ा आपको पढ़ना है। पूरी ज़िंदगी में ये वजीफ़ा आपको दोबारा नहीं करना। अगर आप रोज़ाना पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं, लेकिन ये अमल जो है, ये वजीफ़ा जो है, आपको 1 या 2 मरतबा पढ़ना है। तो इंशाअल्लाह 1 मरतबा पढ़ने से ही आपकी माली मुश्किलात अल्लाह पाक के फजल व करम से, अल्लाह पाक के हुक्म से फ़ौरन हल हो जाएंगे। फिर चाहे आपकी कितनी भी पैसों की तंगी हो, ज़रूरत हो, फ़कीर बंदा भी अगर इस वीडियो को देख रहा हो, जिसकी जेब में 10 या 20 रुपए का नोट भी ना हो, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजल व करम से इसकी भी गैबी मदद होगी। अगर वो रात को ये वजीफ़ा पढ़ के सो जाएगा तो सुबह माला माल हो जाएगा। सुबह ये वजीफ़ा पढ़ ले तो शाम तक पैसों का, रिज़्क़ का, माल और दौलत का बंदोबस्त हो जाएगा। इस वजीफ़े को करने के बाद आपकी माली मुश्किलात या जो भी परेशानियां हैं रिज़्क़ और दौलत को लेकर, अगर सालों से आप बेरोज़गार हैं, रिज़्क़ की तंगी की वजह से आप शदीद परेशान हैं, तो आपको अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन करते हुए ये वजीफ़ा पढ़ना है। क्योंकि जब आप इस यकीन और भरोसे के साथ ये वजीफ़ा करते हैं तो अल्लाह पाक भी आपको अपने लुत्फ़ व करम से बेतहाशा रिज़्क़, माल और दौलत अता करता है। अल्लाह पाक ही आपकी परेशानी दूर करता है। एक रिवायत का मफ़हूम है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ माज़ अल्लाह, तुम्हें मालूम है कि अल्लाह ताला इसके बंदों पर हक़ है। उन्होंने कहा कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही ज़्यादा जानते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये है कि वो सिर्फ़ उसी की इबादत करे और उसका कोई शरीक न ठहराए। क्या तुम्हें मालूम है फिर बंदों का अल्लाह ताला पर क्या हक़ है? अर्ज़ किया, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही ज़्यादा जानते हैं। फरमाया ये है कि वो उन्हें अज़ाब न दे। नाज़रीन कराम, बेहद अज़मूदा, मुस्तनद, मुजर्रब वजीफ़ा आपने पढ़ लेना है। ये बहुत ही आसान सा वजीफ़ा है, कोई मुश्किल वजीफ़ा भी नहीं है। इसके पढ़ने का जो तरीका है वो भी आप बहन भाइयों को बिल्कुल आसान से तरीके से समझा दूँगा। इस तरीके पर अमल करते हुए आप सब इस वजीफ़े को कर लें। इंशाअल्लाह अल्लाह
اللہ پاک آپ کو معجزہ فرمائیں گے، اللہ پاک ایسا کرم فرمائیں گے کہ آپ کی مشکلات پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ ایک جگہ روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عبداللہ بن قیس، کیا میں خزانوں میں سے ایک خزانے کے متعلق نہ بتاؤں؟ عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیوں نہیں، ضرور بتائیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بس تم کہو نہ گناہوں سے بچنے کی ہمت ہے نہ نیکی کرنے کی طاقت، اللہ کی توفیق صحیح ہے۔ آج کا یہ خاص وظیفہ سورۃ الکوثر اللہ تعالیٰ کے صفات و نام کا ہے، مگر اتنا طاقتور ترین جلیل و قادر عمل ہے، ہماری جیسی ناقص زبان اس کو بیان نہیں کر سکتی۔ اس وظیفے کے اندر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بھی ہے اور اس کے مقام بھی ہے، اور بہت زیادہ خیر کثیر اور اس عمل کے اندر ہے۔ جو اس مبارک چھوٹی سی 3 آیات والی صورت کو پڑھتا ہے تو اس سے دوستی کرتا ہے، مالا مال ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو لاکھوں کروڑوں کا مالک بنا دیتے ہیں۔ یہ اتنا طاقتور ترین عمل ہے، مگر ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ہر انسان پڑھے گا اور ایک رات میں ہی کروڑوں اربوں خربوں اسے مل جائیں گے، یہ تو جھوٹ ہے، لیکن یہ کروڑ پتی بنا دینے والا عمل ہے۔ جس انسان کو بھی ہم نے یہ اپنی زندگی میں بتایا، اللہ پاک نے اس کو مال و دولت حساب عطا فرما دیا اور حلال رزق عطا کیا۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس عمل کے کرنے کی اولاد خیر والی، فرمانبردار والی ہوتی ہے۔ جو آج یہ جو تسبیح آپ کو بتانے جا رہا ہوں، اس تسبیح کو آپ نے ربیع الاول کے ماہ میں کسی بھی دن، کسی بھی وقت، کسی بھی جگہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے کر لیں۔ بے شک آپ ایک ہاتھ سے تو کام کر رہے ہوں، لیکن ایک ہاتھ میں آپ کی تسبیح پکڑ کر باوضو حالت میں یہ تسبیح پڑھنا شروع ہو جائیں، یعنی جب بھی چاہیں آپ بآسانی اس تسبیح کو کر سکتے ہیں، لیکن صرف وضو لازمی کر لیں۔ یہاں پر میں آپ کو ایک خاص بات بتانا چاہتا ہوں، اگر آپ نے یہ وظیفہ مکمل کر لیا، اس کے بعد آپ کے مالی حالات درست ہونا شروع ہو جائیں گے۔ پھر اچانک اللہ رب العزت کی کوئی دوبارہ دوسری آپ پر آزمائش آ گئی یا کوئی امتحان درپیش ہوا تو دوبارہ پریشانیوں دکھوں تکلیفوں نے گھیر لیا ہو تو آپ کے مالی حالات دوبارہ خراب ہو گئے ہیں، تو آپ فوراً اس تسبیح کو اپنے دائیں ہاتھ میں پڑھنا شروع ہو جائیں۔ مجھے کامل یقین ہے کہ اسی وقت اللہ رب العزت آپ کو اپنے فضل و کرم سے اس آزمائش سے نکال لیں گے، اس امتحان میں سرخرو کریں گے اور پھر اس مالی پریشانی تنگ دستی سے نکال دیں گے۔ اس کی جگہ انشاءاللہ آپ کے گھر میں خوشیاں پھیلی ہوں گی۔ اگر آپ پہلے کوئی عمل کرتے ہیں، کوئی وظیفہ کرتے ہیں، کوئی تسبیح کرتے ہیں، اس کے فوراً بعد اس عمل کو کیا جا سکتا ہے، اس میں بھی کوئی پابندی نہیں ہے۔ ناظرین کرام، وقت کی قلت کو مد نظر رکھتے ہوئے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ آپ سب نے کامل یقین سے وضو کر لینا ہے اور اس کے بعد آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے، پھر ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، اس کے بعد ایک مرتبہ اس مرتبہ جو ہے آپ لوگ درود پاک پڑھیں۔ آپ بے شک کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں جو یاد ہو، آسان لگتا ہو درود ابراہیمی پڑھ لیں، یہ سب سے چھوٹا درود پاک جیسے کہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں۔ درود پاک ایک بار ثواب کے طور پر میرے ساتھ بھی پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد آپ میرے بھائیوں میری بہنوں 1 سیکنڈ کی بھی ویڈیو مس نہیں کرنی۔ اگر آپ نے پریشانیوں کو ختم کرنا چاہتے ہو تو 1 سیکنڈ کی بھی ویڈیو آپ لوگ آگے نہ کیجیے گا۔ کتنی بار پڑھنا ہے، کتنی دفعہ پڑھنا ہے، کس وقت پڑھنا ہے، 1 دن کا عمل ہے، یہ سمجھ لیں۔ یہ عمل 1 ہی دن کا ہے، ظہر کی نماز کے بعد پڑھنا ہے، یہ سمجھ لیں، مگر جگہ کی پابندی نہیں ہے۔ اگر نماز کے بعد مسجد میں پڑھ لیں یا نماز کے بعد گھر میں پڑھ لیں، آپ وظیفہ سمجھ لیں۔ جب 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں تو سب سے پہلے جو ہے وہ اپنی حاجتوں کی، اپنی خواہشات کی نیت کر لیں، چاہے 1 حاجت ہو، چاہے 10 حاجتیں ہوں،
اپنی پریشانی کے لیے جو ہے اس کی بھی نیت کر لیں، مجھے فلاں پریشانی ہے، میں اس کے لیے وظیفہ پڑھا ہوں یا پڑھ رہی ہوں۔ اب آپ لوگ جتنی نیتیں کر لیں، اس کے بعد آپ لوگ ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اور ایک مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد فوراً آپ نے 21 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھ لینی ہے۔ سب سے پہلے سورۃ کوثر کو پڑھ لیں، اس کے بعد آپ کو ایک مرتبہ، اس کے بعد آپ کو یہ وظیفہ 81 مرتبہ یا غنی یا مغنی یا غنی یا مغنی یا غنی یا مغنی آپ لوگوں کو پڑھ لینا ہے۔ اب آپ کو دوسری مرتبہ بہت ہی آسان سا وظیفہ ہے ناظرین، بہت ہی آسان سا وظیفہ ہے، 21 مرتبہ آپ سورۃ کوثر پڑھ لینی ہے مکمل دیکھ کر اچھی طرح اچھے طریقے سے۔ اس کے فوراً بعد دوسرا وظیفہ ہے کہ آپ لوگ ان کو جو پڑھنا ہے یا وہاب یا وہاب یا وہاب 81 مرتبہ آپ کو پڑھ لینا ہے۔ اب اس کے بعد تیسری اور آخری مرتبہ آپ کو سورۃ کوثر دوبارہ 21 مرتبہ پڑھنی ہے۔ تیسری مرتبہ آپ کے بعد، اس کے بعد آخری سمے آخری وظیفہ آپ لوگوں کو پڑھنا ہے 121 مرتبہ یا رحمان یا رحمان یا رحمان۔ اس کے بعد ایک مرتبہ جو درود پاک شروع میں پڑھا تھا وہی آخر میں پڑھ لیجئے گا، اس کے بعد دعا مانگ لیجئے گا فقط واللہ تعالی علم۔ اس کے بعد آپ سب نے دعا کرنی ہے کہ یا اللہ پاک اپنے کریمی کے واسطے ہم گناہگاروں پر گھر کے دروازے کبھی بند نہ کرنا، ہم سیاکار ہیں خطا کار ہیں لیکن تیرے ہی بندے ہیں، تیرے سوا ہمارا کوئی سہارا نہیں، ہم ذوالجلال والاکرام تجھ ہی سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شکریہ۔